मोहम्मदी सिटी सेंटर फतेहगढ़ एजेंसी रोड वेलपुरा सियालकोट रबता मोहम्मद अली 03006133713 मोहम्मद उस्मान 03006171415 إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حضرات ذی وقار تمام تر علماء آل و سنت دا اس بات اجماع اور اتفاق کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آپ دے سارے صحابہ کرام مغفور مرحوم بخشے ہوئے جنت کے حقدار ہیں ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੂਸਰੀ ਰਾਏ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਸਾਹਬੇ ਕਿਰਾਮ ਜੰਨਤ ਕੇ ਵਾਰਿਸ ਜੰਨਤ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਔਰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜਾਣ ਲਈ ਯਕੀਨੀ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਦੇ ਪਾਸ ਇੱਕ ਅਮਲ ਇੱਕ ਅਕੀਦਾ ਮੌਜੂਦ ਐਸਾ ਇਨਸਾਨ ਹਰ ਸੂਰਤ ਜੰਨਤ 'ਤੇ ਜਾਏ ਕਿਤਨੇ ਹੀ ਗੁਨਾਹ ਉਸਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋ
اور اللہ نہ کرے کسی گناہ پر گرفت پکڑ بھی ہو جائے اور اس گناہ دی وجہ تو جہنمی داخل بھی ہو جائے، لیکن ایسا شخص ضرور جنت تے جائے گا جس انسان دی عقیدے اندر شرک نہیں ہوئے۔ سارے صحابہ کرام جنتی کیوں ٹھہرے؟ سارے صحابہ کرام مغفور بخشے ہوئے کیوں نے؟ اس واسطے کہ صحابہ کرام دے عقیدے اندر شرک موجود نہیں۔ سب تو بڑا گناہ اور ظلم جو جنت داخلے تو روک دے وہ شرک، اور صحابہ کرام دی ذات ایسی ذات ہے جنہیں شرک موجود ہی نہیں۔ صحیح البخاری دی وہ حدیث کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ من خطرہ ہی نہیں رہا اس بات دا کہ میری دنیا تے جان تو بعد تسی شرک کرو۔ سارے صحابہ شرک تو پاک نے، اس لیے سارے صحابہ جنت دے حقدار۔ جڑی آیت مبارکہ پڑھی ہے، اس آیت مبارکہ اندر ساری دنیا دے لوگوں نو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا گیا ایمان ایسا لاؤ جیسے صحابہ ایمان لیا۔ گویا ایسے شخص دا ایمان قبول جس دا ایمان صحابہ جیسا، پوری ذمہ داری نال توجہ فرمائی۔ یقیناً اس اجتماع ہر مسلک کے لوگ موجود، اور اگر اہل حدیث ہو تم اپنی ذمہ داری کا احساس کرو تو یہ آج ہی اجتماع دگنا ہو سکتا ہے اگر ہر شخص یہ وعدہ کرے کہ آج کے اس اجتماع میں جو ابھی یعنی رات تک یا تین دن تک جاری رہے، ہر شخص یہ وعدہ کرے کہ ایک ایسا شخص ضرور ساتھ لوں گا جو اہل حدیث نہیں ہے، اس کو محبت عقیدت سے لاؤ، اس کو بٹھاؤ اور سناؤ۔ اور وہ حدیث نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا اے علی، جی یا رسول اللہ، فرمایا تیری دعوت پر، تبلیغ پر، رہنمائی پر، ہدایت پر، رہنمائی ہدایت طرف کرن دی وجہ تو اگر ایک شخص دا عقیدہ درست ہو جائے، جہنم تو بچ جائے، تو سو عربی و نسل و خاص اونٹ اس تو زیادہ بہتر ہے کہ اللہ تیری وجہ تو شخص نو جنت عطا کر دے۔ اس حدیث پہ عمل کون کرے؟ ہر شخص اور اہل حدیث دے اجتماعات اور اشتہارات اور دعوت پروگرامز، شیڈول، علماء دی آمد و رفت، اور اتنا بڑا جلسہ اور تین روز، اس دا ایک ہی مقصد ہے کہ اللہ دی مخلوق جہنم تو محفوظ ہو جائے۔ تو اس فکر اور اس ہی ارادے نال جو مومنین نے وہ اپنا تعاون جاری رکھ اور لوگوں کو قائل کیجئے محبت، پیار، عقائد، دلائل لائیے اور علماء کرام دے بیانات سنائے۔ اگر پڑوس اندر آگ لگی ہوئے تو کیا آگ بجھانے کی کوشش نہیں کرو گے؟ چاہے کوئی مسلک پڑوسی وسط ہے، کسے مسلک دا انسان، بھائی مسلک تو دور دی بات ہے، کسے مذہب دا انسان کیوں نہ ہوئے، پڑوس جو رہندا ہوئے، ہندو عیسائی کیوں نہ ہوئے، غیر مسلم کیوں نہ ہوئے، اس نو بھی تسی بچان دی کوشش کرو گے کہ انسان ہے، جدے پڑوس آگ لگ جائے
اس آگ پہ پانی پان دی کوشش کر دے، اور جدے پڑوس شرک کی آگ لگ جائے اور جہنم کی آگ لگ جائے تو اس دے ہوتے پانی کون پان دی کوشش کرے گا؟ میرے اور تواڑے لی لازم و ضروری ہے کہ اپنے مسلک منچ اور اس فیک اور تڑپ پیدا کیجیے، جیسی تڑپ سرور کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دل پاکی موجود لعلک باخع نفسک، اے محبوب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اپنی جان گوا بیٹھو گے ان لوگوں کے غم میں، اتنی تڑپ پیدا کیجیے اور اس تڑپ دے نال ہر دوست ساتھی نو لائی اور وعدہ کر کے چاہیے کسی نہ کسی نشست دے اندر میں ضرور ایسا ساتھی لے آؤں گا جس کا عقیدہ اللہ کل دعا کر کے لائی کہ اللہ میں اپنی کوشش کر کے لے کے جا رہا، یہ دل تیرے اختیار ہے جی، اللہ یہ دل نو توحید کی طرف پھیر دے، سنت کی طرف پھیر دے. آئیے غور فرمائی، یقیناً ہر مکتبہ ہائے فکر دے اباب موجود، میرا پیغام سنیے، دلائل سنیے، عقیدہ توحید کا پیغام سنیے، اہل حدیث کانفرنس کا آغاز سنیے، اہل حدیث کانفرنس کا مقصد سنیے اور اپنے دل اندر جگہ دیجیے، ابہام اشکال پیدا ہوئے سوال کیجیے پوچھئے. تین دن سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ، علماء تشریف لے آندے رہیں، سوالات پوچھئے، ابہامات پیش کیجیے، جو اعتراض ہے جو شکوک نے جو شبہات نے پیش کیجیے پوچھئے، اور انشاءاللہ میں نے امید ہے تین دن اندر کوئی موضوع ایسا نہیں رہے گا جو قابل ذکر ہوئے اور عوام الناس کی ضرورت ہوئے اور اس دوتے بانس نہ ہوئے، توحید دی بیان ہوئے گی، مقام رسالت کا ذکر ہوئے گا، شان رسالت بیان ہوگی، عظمت اصحاب رسول بیان ہوئے گی، عظمت اہل بیت بیان ہوئے گی، مقام اولیاء کرام ائمہ کرام بیان ہوئے گا، سنت امیت اور دیگر اصلاح معاشرہ ہر پہلو علماء کرام دے زیر باس آئے گا. لیکن پیغام آج سنیے، چونکہ اس کانفرنس کا آغاز روایت ہے عقیدہ توحید تو، اور اسلام دا بھی آغاز عقیدہ توحید تو، قرآن دا آغاز عقیدہ توحید تو، حدیث دا آغاز عقیدہ توحید تو، پیغمبر دی نبوت دا آغاز عقیدہ توحید تو، یہ ایسا بنیادی عقیدہ ہے سور جائے تو زندگی سور جاندی اور آخرت بھی، اور اگر نہ سورے نماز فضول ہے، روزہ بیکار ہے، حاج کا کوئی فائدہ نہیں، زکوٰۃ مقبول نہیں، سجدہ ذکر و اذکار ورد وظائف کوئی عمل قبول نہیں ہے جب تک عقیدہ توحید درست نہیں ہے. آئیے اپنے عقیدے نو درست کیجیے. صحابہ کرام جیسا ایمان لے آؤ، فین آمنو بمثل ما آمنتم به فقط اهتدوا، اگر یہ لوگ ایسے ایمان لے آئے جیسے تم یعنی صحابہ ایمان لے آئے ہو تو ہدایت یافتہ نے، جس کا ایمان صحابہ جیسا ہے وہ گروہ ہدایت پر ہے، وہ گروہ حق پر ہے. پیغمبر کی حدیث ہے، ما انا علیہ واصحابی، جس چیز پر میں اور میرے صحابہ ہے جو قیامت تک گروہ اس عقیدے پہ رہے گا وہ جماعت جنت میں جائے گی. حدیث بخاری ہے، میرے جانے کے بعد ابو بکر و عمر کی اقتداء کرنا، صحابہ کے راستے پہ قائم رہنا. ایک اور حدیث ہے، فرمایا میرے صحابہ سنو، میرے جان تو بعد بڑے بڑے اختلافات جھگڑے اور فرقے دیکھو گے، جدو فرقے اور جھگڑے پیدا ہو چان، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میری سنت اور ابو بکر و عمر عثمان و علی دی سنت طریقے نو لازم پکڑ لینا اور داڑ دے ہیٹھ مضبوطی نہ پکڑ لینا نہ چھوڑنا. ایک میری سنت اور ایک ابو بکر و عمر عثمان و علی دی سنت کیو، اے بخشے ہوئے لوگ، مغفور لوگ، قرآن سمجھنے والے، حدیث سمجھنے والے، وہی عقیدہ قبول ہے جو قرآن تو صدیق سمجھے، وہی عقیدہ قبول ہے جو عمر فاروق حدیث تو عقیدہ سمجھے. قرآن و حدیث انہاں دے سامنے نازل ہوئے ہے، جو صحابہ سمجھے وہی عقیدہ حق، وہی توحید حق، وہی رسالت کا پیغام حق ہے جو صحابہ کرام سمجھے. کیوں؟ قرآن دا دعویٰ انج ایمان لے آؤ جویں میرے پیارے حبیب جناب محمد
ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਇਮਾਨ ਲਿਆਏ ਤੋ ਹਦਾਇਤ ਯਾਫਤਾ ਪਰਖੀਏ ਪੜਤਾਲ ਕੀਜੀਏ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਜੈਸਾ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਕਿਸ ਦਾ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਫਿਰਕੇ ਸਾਰੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਸਾਰੇ ਗਿਰੋਹ ਇਸ ਵਕਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਲੋ ਦਿਮਾਗ ਹੀ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਫਿਰਕ ਦਾ ਬਾਸ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਸਿਰਫ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਦਾ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਮਿਲਾਉਣਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਹਮਾਰਾ ਅਕੀਦਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਅਸਾਬ ਰਸੂਲ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਕਿਆ ਹੈ। ਜਿਸ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਸਿੱਦੀਕ ਸੇ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਜਿਸ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਸਿੱਦੀਕ ਸੇ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਸੁਣੀਏ, ਕਿਆਮਤ ਕਾ ਦਿਨ ਹੋਗਾ, ਜੰਨਤ ਕੇ 8 ਦਰਵਾਜ਼ੋ ਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਸਿੱਦੀਕ ਕਹਾਂ ਹੈ। 8ੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲੇ ਹੈ, ਹਰ ਦਰਬਾਨ ਕੀ ਚਾਹਤ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਦੀਕ ਯਹਾਂ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸਿੱਦੀਕ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਕਬੂਲ ਹੈ। ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਉਮਰ ਜੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਫਰਮਾ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਤੇਰਾ ਤੇ ਮਹੱਲ ਹੀ ਜੰਨਤ ਹੀ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਸੈਯਦਨਾ ਉਸਮਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਬਾ ਸੁਣ ਲੋ, ਉਸਮਾਨ ਸੇ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਸਮਾਨ ਫਿਰ ਵੀ ਜੰਨਤੀ ਹੈ। ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਦਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਾਹਬਾ, ਅਲੀ ਕੇ ਦੋਨੋ ਬੇਟੇ ਅਬ ਸੈਯਦਨਾ ਹਸਨੋ ਹੁਸੈਨ ਜੰਨਤ ਕੇ ਨੌਜਵਾਨੋ ਕੇ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, ਔਰ ਜੰਨਤ ਕੇ ਅੰਦਰ ਅਲੀ ਇਨਸੇ ਉਪਰ ਦਰਜੇ ਪਰ ਹੋਗਾ। ਯੇ ਚਾਰੋ ਮਗਫੂਰ, ਚਾਰੋ ਬਖਸ਼ੇ ਹੋਏ, ਅਬੂ ਬਕਰ, ਉਮਰ, ਉਸਮਾਨ, ਅਲੀ। ਸਹੀ ਉਲ ਬੁਖਾਰੀ ਕੀ ਹਦੀਸ ਸੁਣੀਏ, ਸਰਵਰ ਕੈਨਾਤ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਗਿਰੋਹ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ 'ਤੇ ਜਾਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਗਿਰੋਹ ਜੰਨਤ 'ਤੇ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 14ਵੀਂ ਦੇ ਰਾਤ ਦਾ ਚਾਂਦ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਨ ਚਮਕ ਰਹੇ ਹੋ। ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਵਸ ਫਰਮਾਵਾ, ਕੁਲੂਬਹੁਮ ਵਾਹਿਦ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਜੰਨਤ ਮੇ ਜਾਣੇ ਵਾਲੇ ਜੋ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਗਿਰੋਹ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੂਜਾ ਵਸ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਉਨ ਸਭ ਕੇ ਦਿਲ ਇੱਕ ਜੈਸੇ ਹੋਣਗੇ, ਦਿਲ ਇੱਕ ਜੈਸੇ। ਸ਼ਰਾ ਪੜੀਏ, ਸਹੀ ਉਲ ਬੁਖਾਰੀ ਫਤਹੁਲ ਬਾਰੀ ਮੇ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਦਿਲ ਇੱਕ ਸੇ ਮੁਰਾਦ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਉਨਕਾ ਇਮਾਨ ਅਕੀਦਾ ਇੱਕ ਜੈਸਾ ਹੋਗਾ। ਹਮਾਰਾ ਅਕੀਦਾ ਸਾਹਬਾ ਜੈਸਾ, ਯੇ ਦਾਵਾ ਦਾਵਾ ਕਰਨੇ ਲਗਾਓ, ਪੂਰੇ ਦਲਾਇਲ ਕੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਮੇ ਔਰ ਤਮਾਮ ਮਸਾਲੇ ਕੇ ਅਕਾਇਦ ਓ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਸਮਝਨੇ ਔਰ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਦਾਵਾ ਕਰਨੇ ਲਗਾਓ ਕਿ ਰੱਬ ਕੀ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਆਲੁਲ ਹਦੀਸ ਵੋ ਗਿਰੋਹ ਹੈ ਜਿਨਕਾ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਵੋਹੀ ਹੈ ਜੋ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਸਹਾਬਾ ਕਾ ਥਾ। ਯੇ ਦਾਵਾ, ਇਸ ਪੇ ਦਲਾਇਲ ਸੁਣੀਏ। ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਆਪਣੇ ਅਰਸ਼ ਪਰ ਬੁਲੰਦ ਹੈ। ਯਹਾਂ ਸੇ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਨਹੀਂ ਤੋ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲਾ ਅਕੀਦਾ ਕਿ ਵੋ ਅੱਲਾਹ ਹੈ, ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਕੀ ਬੁਨਿਆਦ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਹੈ ਕਾ। ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਤੋ ਹੈ, ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਤੋ ਹੈ, ਨਫਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਾ ਮਾਲਿਕ ਤੋ ਹੈ, ਦਾਤਾ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਸ਼ਾਨੇ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਵੋ ਅੱਲਾਹ ਹੈ ਕਹਾਂ। ਜਬ ਤੱਕ ਇਹ ਹੀ ਪਤਾ ਨਾ ਹੋ ਮੈਂ ਤੌਹੀਦ ਕੈਸੇ ਸਮਝੂ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਮਾਨਤਾ। ਇਸ ਅਕੀਦੇ ਮੇ ਸਾਰੇ ਗੁਮਰਾਹ, ਕਹਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਦੂਸਰੋ ਨੇ ਕਹਾ ਨਹੀਂ, ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਹੀ ਅੱਲਾਹ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸੂਰਤੇ ਹੈ, ਪਰਤਾਉ ਹੈ, ਵਾਦਤ ਉਲ ਵਜੂਦ, ਅਸਲ ਮੇਂ ਏਕ ਹੀ ਥਾ, ਵੋ ਕੌਣ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ, ਬਾਕੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਉਸਕੇ ਪਰਤਾਉ। ਵਾਦਤ ਉਲ ਸ਼ਹੂਦ, ਵਾਦਤ ਉਲ ਵਜੂਦ,
جب لوگوں نے اے منا منے عبادت الوجود تو ایک اور رنگ سے عقیدہ گھڑا کہ اللہ کی ذات ہر جگہ موجود ہے. جب ہر جگہ موجود ہے تو جو میرا پیٹ ہے وہ جگہ نہیں ہے, جو تمہارا اندر ہے وہ جگہ نہیں ہے. کیا مانا کہ میرے اندر موجود ہے کون؟ موسیٰ علیہ السلام پہاڑ دے سامنے کھڑے, نور کی تجلی اللہ نے ڈالی پہاڑ پر, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا, موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. اللہ ہر انسان کے اندر. کیسا گمراہ کن عقید ہے کہ اللہ کی ذات ہر انسان کے اندر. ہر جگہ کا معنی یہ ہے کہ یہ اندر. کوئی جگہ ایسی ہے جہاں اللہ نہ ہو؟ نہیں, ہر جگہ اللہ موجود. نہیں, یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ ہر جگہ دیکھتا ہے, سنتا ہے, اختیار اس کا, قبضہ اس کا, علم اس کا. کوئی زمانے میں کائنات میں ایسی جگہ نہیں ہے جہاں وہ دیکھتا, سنتا, اختیار, قبضہ نہ رکھتا ہو. لیکن وہ ہے اپنے عرش پر بلند, ساری مخلوق سے جدا. کہاں ہے اس کا عرش؟ کہاں ہے اللہ کا عرش؟ یہاں سے چلو پہلے آسمان تک, 500 سال لگاتار صبر کرتے رہو بغیر رکے ٹھہرے تو انسان پہنچتا ہے پہلے آسمان پر, پہلے آسمان سے دوسرے آسمان تک, پھر 500 سال گنتے جانا, دوسرے سے تیسرے تک 500 سال, تیسرے سے چوتھے آسمان تک صبر ہے 500 سال, چوتھے سے پانچویں تک صبر ہے 500 سال, پانچویں سے چھٹے آسمان تک پہنچنا ہو 500 سال, چھٹے سے ساتویں تک 500 سال, وہاں سے سدرۃ المنتہا تک 500 سال, وہاں سے جنت الفردوس تک 500 سال. اس کے اوپر ایک سمندر کی لہر ہے جس کو کراس کرے تو 500 سال, اس کے اوپر اللہ کی کرسی ہے جس کی موٹائی کو کراس کرے تو 500 سال, اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے اس کو کراس کرے تو 500 سال. اس عرش کے اوپر اللہ بلند ہے جیسے میرے رب کی شان کے لائق. یہ ہے اللہ. سمجھا ہی نہیں ہے اہل شرک نے کہ اللہ ہے کون, اس کی ذات ہے کہاں. یہ عقیدہ قرآن میں 6 جگہ پر ہے. الرحمن علی العرش استوا, اللہ عرش پر بلند بیٹھا ہے؟ نہیں. کھڑا ہے؟ نہیں. لیٹا ہے؟ نہیں. ہم کوئی گمراہ ہیں؟ بیان کرے اس کی کیفیت کو, بلند ہے جیسے میرے رب کی شان کے لائق. استواء معلوم ہے, بلند ہونا پتہ ہے, کیفیت مجھول ہے, اور اس کے بارے میں سوال کرنا بدعت. یہ ہمارا بنیادی عقیدہ ہے, اور یہ عقیدہ ہم نے خود گھڑا ہے. کھولیے صحیح مسلم, صحابہ کا نام لیتے ہو, آل رسول اہل بیت کا نام لیتے ہو, جو ان کے منج پر نہیں ہے, میں کیسے مان لوں کہ تم صحابہ کو مانتے ہو, اہل بیت کو مانتے ہو؟ یہ اصحاب رسول اہل بیت کا نظریہ. شاہ نبی رحمت جناب محمد مصطفیٰ کا صحابی ہے, سیدنا عبداللہ آئے, یا رسول اللہ آج مجھ سے خطا ہو. آپ نے پوچھا کیوں ہے؟ یا رسول اللہ میری لونڈی بکریاں چران گئی سی, او دے کولو ایک بکری پیڑیا کھا گیا ہے, میں نو غصہ چڑھیا ہے, انہیں سستی کیوں کیتی ہے, میں نو تھپڑ مارے. آپ نے فرمایا اچھا پھر یا رسول اللہ, میں بڑا پریشان ہوں, میں انہوں آزاد کی کرا اس گناہ دا, اس غلطی دا کفارہ؟ آپ نے فرمایا بہتر ہے تو اس لونڈی کو آزاد کر. ٹھیک ہے یا رسول. پھر آپ نے فرمایا جڑی لونڈی جنہوں تو تھپڑ مارے ہے وہ مسلمان ہے؟ جی ہاں یا رسول اللہ وہ مسلمان تو ہے.
فرما اس کو بلاؤ لے آؤ میرے پاس، میں محمد پوچھوں کہ وہ مومنہ ہے یا نہیں، میں اس کے ایمان کا امتحان لینا چاہتا ہوں، بلاؤ اس لونڈی کو۔ لونڈی آ گئی، سیالکوٹ کے پڑھے لکھے لوگوں، اگر یہ عقیدہ مولوی کو سمجھ نہ آئے تو اپنے علم پر ماتم کرو، یہ عقیدہ تو اتنا آسان ہے جو عرب کی چرواں بکریاں چرانے والی خاتون کو بھی پتا تھا۔ سمجھا ہی نہیں ہے تم نے اللہ کو، اس کی شان کو، مقام کو۔ بلائی گئی لونڈی، نبی پاک کے سامنے کھڑی، آپ نے جو پہلا سوال کیا تھا، کیا سوال کرنا چاہیے تھا، کس سرکار کو مانتی ہو؟ نہیں، تمہارے گھر میں تمہارے جو مرد ہیں ان کی پگڑیوں کے رنگ کیسے ہیں؟ نہیں، کس پیر کی بیعت ہو؟ نہیں، کس عرس پہ میلے ٹھیلے پہ جاتی ہو؟ نہیں، ایمان کا امتحان لینے والے محمد مصطفیٰ ہے پہلا سوال، یہیں سے عقیدہ توحید کا آغاز۔ فرمایا لونڈی، جی ہاں یا رسول۔ فرمایا عین اللہ، میں تو اسے پوچھتا ہوں اللہ کہاں ہے؟ یا رسول اللہ، میرے اندر ہی، میرے دل میں ہی ہے، ہر جگہ میں ہے۔ جاؤ، اگر ایسے یقین نہ ہو، کسی ایک صحابی رسول سے، 1.5 لاکھ صحابہ ہیں، کسی ایک صحابی رسول سے یا کسی ایک آل رسول آل بیت میں سے کسی شخصیت سے ایک جملہ عربی میں ہو، اللہ فی کل مکان، اللہ ہر جگہ میں ہے، جو مولوی ثابت کرے ہم اس کو سونے سے تول سکتے ہیں۔ کبھی کسی صحابی نے یہ لفظ کہا، نام لینا آسان ہے، اللہ کی قسم صحابہ کے عقیدے پر آج بھی ہم قائم ہیں، اور انشاءاللہ ہماری نسلیں بھی اس عقیدے پر قائم رہے۔ یہ عقیدہ، یہاں سے اسلام شروع ہوتا ہے۔ فرمایا نا اللہ، لونڈی بتلاؤ اللہ کہاں ہے؟ جواب اندر لونڈی نے اپنی انگلی آسمان وال چکی ہے تے چہرہ پاک بھی اٹھایا، آندی ہے فس سما، اللہ تو آسمانوں کے اوپر ہے۔ آپ نے فرمایا پھر میں کون ہوں؟ انت رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ فرمایا عبداللہ، جی یا رسول اللہ، اس کو آزاد کر دے، میں محمد گارنٹی دیتا ہوں یہ مومنہ ہے۔ اس عورت کے دو سوالوں کے جواب پر پیغمبر ضامن گواہ ٹھہرے، یہ مومنہ ہے۔ تو میں کیوں نہ کہوں میرے اللہ ہمارا یہی عقیدہ ہے، اے اللہ ہمارا یہی عقیدہ ہے جو اس صحابیہ کا عقیدہ ہے، تو اے اللہ ہمارے ایمان پہ گواہ بنا دے قیامت والے دن۔ کس کو؟ محمد مصطفیٰ کو۔ رسول اللہ فرما دے کہ اگر یہ ان کا عقیدہ ہے تو میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ مومن ہیں سارے۔ پتہ ہے کس کی گواہی؟ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ رسول اللہ گواہ بن جائے، اور کیا چاہیے؟ یہ اصحاب رسول کا عقیدہ، اللہ ہر جگہ ہے، صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے، اللہ ہر شے کے اندر ہے، صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے، ادھر دیکھتا ہوں تو ہے تو ہے، صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے، مجھ میں اللہ تجھ میں اللہ، صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے، ہر شے کے اندر، ہر گل ہر پھول کے اندر اللہ، اصحاب رسول کا عقیدہ نہیں ہے، اور قبول کس کا عقیدہ ہے؟ فَإِنْ آمَنُوا
بمثل ما منتم به فقد تدعو انہی مان لے آؤ جو میرے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ اکرام مان لے آئے اللہ عرش پر مستوی ہے صحابہ اکرام دا عقیدہ ہے آج اللہ دی زمین تے عقیدہ آل الحدیث دا اور کسے فرقے دا عقیدہ نہیں نہ کسے مذہب دا نہ کسے فرقے دا ہے سارے کے سارے اس عقیدے میں گمراہ ہو گیا اہل حق اہل اللہ دی زمین تے وہ اہل حدیث ہے جو اپنے اللہ کو پہچانتے ہیں کہ ہمارا اللہ کہاں ہے جیڑا اللہ نو نہ سمجھے وہ کیا سمجھے گا باقی اسلام کو سنیے کیا عقیدہ تھا صحاب رسول کا سیدنا عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہاڑی اتے چڑے ہوئے نے اور کافر پتہ چل گیا عاصم بن ثابت نبی علیہ السلام دے صحابی نے حدیث صحیح البخاری اندر ہے نبی علیہ السلام والسلام دے صحابی عاصم بن ثابت نو کفار نے للکاریا کہ اے عاصم نیچے اتر آؤ تمہارے آٹھ ساتھی اتر آئے صحابہ اترنے لگے کہ ہم کافروں کے ایک دائرے میں پھنس گئے عاصم روکتے رہے اصحاب رسول کو نہ جاؤ یہ دھوکے باز ہے انہاں کیا ہتھیار پھینک دو ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے آٹھ صحابہ نیچے اتر آئے کافروں نے بدعہدی کی اور ان صحابہ کو شہید کیا عاصم کھڑے رہے پہاڑی صحیح البخاری کی حدیث کافروں نے کہا نیچے اتر آؤ عاصم بن ثابت فرمان لگے میرے اللہ میں صرف تیری پناہ اندر میں ان کی پناہ نہیں لیتا نہیں جاتا کافروں نے حملہ کیا سینہ عاصم کو تیر لگے زخمی ہو کے گرے اور جاتے جاتے پتہ کیا کہہ گئے پہلی بات اے میرے اللہ میں زندہ ہو کے کافروں کی پناہ میں نہیں گیا اور میں مر جاؤں وہ میری میت کو مسلا کر دے ٹکڑے کر دے تو تیری شان کس لیے زندہ ہو کے میں ان کی پناہ میں نہیں گیا مرنے کے بعد میری میت کو سنبھالنا کافروں کے حوالے نہ کرنا ایک دعا میری میت کافروں کے حوالے نہ ہو صحیح البخاری کافروں نے اعلان کیا جو عاصم کی میت کا ٹکڑا لائے اس کو انعام دیا جائے گا تلاش کرو پہاڑی پر گرا ہے فوت ہو گیا شہید ہو گیا میت کا ٹکڑا جو لائے اس نے ہمارے باپ کو غزوہ بدر میں قتل کیا تھا ہم اس کو انعام دیں گے نوجوان دوڑے جب میت کے قریب گئے تو بیڑوں نے بھونڈوں نے ککھروں سے جناب اڑے ککھروں سے باہر نکلے عاصم کی میت کو گھیرے میں لے لیا جب صحابہ کی عظمت کو کوئی نہ سمجھے تو بھڑوں سے پوچھ لو صحابہ کون جب کوئی نہیں تھا وہاں صحابہ کی ذات کا دفاع کرنے کے لیے اللہ نے شہد کی مکھیوں کو بھڑوں کو بھونڈوں کو ان ڈیموں کو مسلط کر دیا کافروں پر خبردار صحابی کی میت کو نقصان نہ پہنچانا وہ دعا کر کے گیا ہے عاصم پیرے پہ کھڑے رہے کون کیڑے مکوڑے پیڑ پھونٹ یہ پیرے پہ کھڑے ہیں اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ ہم سے کام لے رہا ہے ورنہ صحابہ کی شان کے لیے اللہ کے لشکر بہت کافی ہیں جو ان کی شان کا بیان بھی کرے ان کی شان کا دفاع بھی کرے اگر اللہ تجھے اور ہمیں قبول کرے تو یہ ہماری سعادت صحابہ کی شان بیان کرے ان کی شان نہیں بڑھتی میرا عقیدہ سن لو عقیدہ سن لو صحابہ دی شان اسی بیان کریے تو ان کی شان نہیں بڑھتی جو بیان کرے شان اس کی بڑھتی جو سنے شان اس کی بڑھتی دوسری دعا کھول لیجئے بخاری فرمایا ہے میرے اللہ ایک دعا تو یہ کہ میری میت کو حفاظت میں رکھنا کافروں کے حوالے نہ کرنا دوسری دعا اے اللہ تیرا نبی مدینے میں ہے اس کو اطلاع کر کے تیرے محبوب کو اطلاع تو کر دے کہ عاصم شہید ہو رہا ہے
توجہ ہے. پھر سنیے عاصم کیا کہہ رہا, اے اللہ تیرا نبی مدینے میں, اس کو اطلاع تو کر کہ اس کا صحابی غلام عاصم غیر اللہ کی پناہ میں نہیں گیا, کافروں کی پناہ میں نہیں گیا, اور کافروں نے حملہ کر دیا اور وہ شہید ہو گیا, اطلاع تو کر. دعا اللہ سے کر رہے, کیوں نہیں کہا لبیک یا رسول اللہ, دیکھ رہے ہو میں شہید ہو رہا ہوں, توجہ ہے, یا رسول اللہ میں شہید ہو رہا ہوں, مجھے دیکھیے, آپ دیکھ نہیں رہے. یہ کیوں نہیں کہا صحابی رسول نے, میرا سوال ہے. حال کی آج فرقہ پرست مولوی یہ کہتے کہتے ہمیں حضور یہاں سے دیکھ رہے ہیں اور یہاں موجود ہیں اور دیکھ رہے ہیں, مجھے بتاؤ یہ کہاں لکھا ہے عقیدہ نظریہ. رسول اللہ ہر جگہ دیکھ رہے ہیں, ہر جگہ موجود ہے, ہر جگہ حاضر ناظر. جو اس کے خلاف عقیدہ بیان کرے وہ گستاخ, ہمیں مجبور نہ کرو. اگر تحریک لبیک یا رسول اللہ شروع کی جا سکتی ہے تو تحریک لبیک اللہم لبیک بھی شروع کی جا سکتی ہے. حکومت نوٹس لے, یہ کیا فرقہ پرستی کا انداز ہے, ورنہ کروڑوں اہل حدیث انشاءاللہ اس پاکستان میں موجود ہیں, سہروں پر کفن باندھ کے باہر نکل آئیں گے کہ جس طرح نبی کی توہین برداشت نہیں ہے, رب کی بھی توہین برداشت نہیں ہے. اگر پیغمبر کے علاوہ کسی کو نبی اور رسول نہیں کہا جا سکتا تو اللہ کے علاوہ کسی کو داتا اور غوث بھی نہیں کہا جا سکتا. جو پیغمبر کے بعد کسی کو نبی اور رسول نے کو کہے وہ نبی کا گستاخ ہے, اور جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو داتا غریب نواز کہے وہ میرا رب کا گستاخ ہے. جو نبی کے گستاخ کی سزا ہے تو رب کے گستاخ کی سزا بھی ہونی چاہیے. یا اللہ تو اطلاع کر میرے پیغمبر کو کہ تیرا صحابی شہید ہو رہا. حضور ہر جگہ موجود, یہ صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے, نہیں ہے عقیدہ صحاب رسول کا. اگر ان سمجھ نہ آئے نا, یا اس طرح کوئی نہ سمجھے تو سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں, پوچھا کریں. آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ بھی کچھ پوچھ لیا کریں, بولا کرے, گنگے نہ ہویا کرے, پوچھا کرے. میں پوچھتا ہوں, سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں. جو صحابیات تھیں پیغمبر کے زمانے میں, صحابیات, وہ نبی پاک سے پردہ کرتی تھی یا نہیں؟ میرا سوال ہے کیوں کرتی تھی؟ توجہ ہے, جو ہر جگہ دیکھتا ہو اس سے پردہ ممکن ہی نہیں ہے. نبی کی عصمت کو مانتے ہو کہ نبی معصوم ہے؟ اہل حدیث کا بھی عقیدہ ہے کہ میرے محمد مصطفیٰ معصوم ہے. گناہ کرنا تو دور کی بات ہے, وہ تو گناہ کا سوچتے بھی نہیں. گناہ ہونا تو دور کی بات ہے, گناہ میرے نبی کے قریب آتا ہی نہیں ہے. کیوں پردہ فرماتی تھی؟ ساری رات سوچتے رہو, نبی کی شان اس وقت محفوظ رہے گی جب یہ عقیدہ ہوگا, اے اللہ تیرے سوا ہر جگہ دیکھنے والا کوئی نہیں, تم نے پیغمبر کے مقام کو کیا سمجھ. میرا سوال, حدیث تقریری کسے کہا جاتا؟ تین قسمیں حدیث کی, جو حضور فرمائے وہ بھی حدیث, جو حضور کام کریں وہ بھی, اور جو کام رسول اللہ کے سامنے ہو رہا اور آپ دیکھیں اور خاموش رہیں وہ بھی حدیث. دنیا میں جتنے گناہ ہو رہے ہیں
توجہ ہے, جتنے گناہ ہو رہے ہیں یہ گناہ تب ہیں جب عقیدہ ہو اللہ تیرے سوا ہر جگہ دیکھنے والا کوئی نہیں ہے. سمجھ آ گئی؟ یہ شاید بات آپ کو نہیں سمجھ آئی. حدیث تقریری کسے کہا جاتا ہے؟ جو کام نبی پاک کے سامنے ہو اور آپ خاموش رہے. رسول اللہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں موجود ہیں. گناہ گناہ تب رہتا ہے جب عقیدہ یہ ہو کہ رب کے سوا کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. جتنا سوچو جتنا غور کرو گے کہ نبی پاک ہر جگہ دیکھتے ہیں سنتے ہیں, اللہ کی قسم نبی کی شان کے تصور رکھ کے سامنے سوچتے جاؤ گے تو مانتے جاؤ گے پتہ نہیں ہم کیا عقیدہ رکھتے تھے. یہ لباس کس سے حجاب کے لیے ہے؟ ماں سے پردے کے لیے ہم لباس پہنتے ہیں گھر میں کہ ماں نہ دیکھے ہمیں برہنہ. ہم کیوں کپڑے پہنتے ہیں؟ ہماری عزت ہے ہمیں باپ اس حالت میں ننگی حالت میں نہ دیکھ. استاد ہمیں اس حالت میں نہ دیکھ. بیٹی ہمیں برہنہ حالت میں نہ دیکھ. مجھے سمجھ نہیں آئی کیا تم نے عقیدے کو سمجھا ہے؟ توجہ ہے ماشاء اللہ. سنیے صحابہ کرام کا عقیدہ. فرماتے ہیں اے میرے اللہ تو خبر پہنچا دے میرے محبوب علیہ السلام والسلام تک. بس آسمان تو جبریل آ گئے, نبی علیہ السلام وہی دی کفیت تاری ہو گئی, اکا چو آنسو گر پئے. نبی علیہ السلام دے صحابہ پریشان ہو گئے. جو ہی وہی دی کفیت ختم ہوئی ہے صحابہ نے پوچھا محبوب جی خیر تو ہے؟ فرمایا تواڈے خبیب ساتھی نو اور عاصم نو شہید کر دیتا گیا ہے, میرے پاس ابھی آسمان سے اطلاع آئی ہے. صحابہ کرام کا منچ عقیدہ سمجھا ہی نہیں ہے. اصحاب رسول کے عقیدہ توحید کو غیرت مند غیور بنیے. یہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود نے آپ کا غلام آ کے کہندا ہے ابو بکر جی یہ مٹھائی ادھر کھا لے. صدیق نے مٹھائی کھا لی. تمہارے دروازوں پہ بھی چاول آ جاتے ہیں کھا لیتے ہو؟ کھاتے ہو پتہ ہے مجھے. کھاتے نہیں ہوگے, رکھ تو لیتے ہو نا, برادری رکھنی ہے رکھ لو کھاؤ بھاوی نا. تم نے وہ بدی چاول لایا تمہارے دروازے پر تم نے رکھ لیے کھائے نہیں. میں تم سے پوچھتا ہوں تم ہار گئے ہو وہ جیت کیا؟ وہ بدی کھانا پکا کے غیر کی نیاز پکا کے وہاں سے چل کے برتن میں ڈال کے تیرے دروازے پہ لے کے آ گیا ہے وہ پکا رہا تو کچا رہا. تو نے کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ ہم نہیں کھایا کرتے اور آئندہ تکلف کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ عقیدہ صحابہ کا ہے. سیدنا عثمان بن مدعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو ایک بندہ دعوت پیش کر دے عثمان جی ہمارے گھر کل دعوت ہے. فرما دعوت خیر کی ہے کوئی ولیمہ یا عقیقہ؟ فرما ولیمہ بھی نہیں عقیقہ بھی نہیں ہے. بچہ جب پیدا ہوا تھا عقیقہ اس ساتویں دن ہو گیا تھا لیکن ختنے نہیں کروائے تھے, اس وقت بچہ بیمار تھا. اب بڑا ہو گیا اب ختنے کروایا کروانے کا پروگرام ہے اور اس دن دوستوں کو بلایا ہے چلو دعوت بھی ہو جائے گی. سنا عثمان نے کیا فرمایا؟ میں اس دعوت میں شریک نہیں ہوں گا کیوں ختنوں پر موقع پر دعوت پیغمبر سے ثابت نہیں ہے. یہ اصحاب کی غیرت نہیں جاتے تھے ایسی دعوت پر جو قرآن سے حدیث سے دین سے شریعت سے ثابت نہ ہو. سینا صدیق نے سمجھا میرا غلام ہے
ਚਲੋ ਇਹਨੇ ਮਿਠਿਆਈ ਜੋ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਖਾ ਲਓ, ਖਾ ਲਈ। ਜਦੋਂ ਖਾ ਬੈਠ ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਅਮੀਰੁਲ ਮੋਮੀਨ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਮਿਠਾਈ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਹੈ, ਸ਼ਹਿ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ, ਅੱਜ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾ ਤੂੰ ਜੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਪੁਰਾਣੇ ਮਜ਼ਹਬ ਕੀ ਮਿਠਾਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਾ ਨਜੂਮੀ ਹੁਆ ਕਰਤਾ ਥਾ ਇਸਲਾਮ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਉਦੋਂ ਦੀ ਕੋਈ ਉਧਾਰੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਮੁਰੀਦਰ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਉਸਨੇ ਭੇਜ ਦੀ ਹੈ। ਕਿਹਾ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮਿਠਿਆਈ ਖਾ ਲਈ ਅੰਦਰ ਹੀ ਰਹਿਣੇ ਦੀ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਹੋਤੀ ਹੈ ਅਕੀਦੇ ਤੋਹੀਦ ਕੀ ਗੈਰਤ। ਨਜੂਮੀ ਕੀ ਮਿਠਿਆਈ ਸ਼ਰੀਨੀ, ਉਹ ਤੋ ਗੈਰ ਕੀ ਨਿਆਜ਼ ਹੈ, ਉਹ ਤੋ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਸੈਯਦਨਾ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਉਸੀ ਵਕਤ ਗੁਲਾਮ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਮੇਂ ਉਂਗਲੀ ਡਾਲੀ, ਜਬ ਤੱਕ ਕਹਿ ਕਰਕੇ ਉਹ ਮੇਦਾ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁਆ, ਸਿੱਦੀਕ ਕੋ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਅੱਜ ਕੌਣ ਹੈ ਸਕੀਦੇ ਪਰ ਗੈਰ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਨਿਆਜ਼ੇ ਖਾਤੇ ਹੋ, ਬਾਂਟਤੇ ਹੋ, ਤਕਸੀਮ ਕਰਤੇ ਹੋ, ਕਹਿਤੇ ਹੋ ਹਮ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਕੋ ਮਾਨਤੇ, ਜਾਣਤੇ ਹੋ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਕੀਤਾ, ਦੇ ਕੇ ਪਕਾਤੇ ਹੋ, ਹਮੇ ਕਹਿਤੇ ਹੋ ਯੇ ਹਮ ਸਦਕਾ ਓ ਖੈਰਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਪਰ ਸਦਕਾ ਤੋ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਨਾਮ ਪੇ ਸਦਕੇ ਓ ਖੈਰਾਤ ਦੇਤੇ ਹੋ, ਖਾਣੇ ਪੀਣੇ ਕੇ ਚੱਕਰ ਮੇਂ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਕੋ ਬਦਨਾਮ ਕਰਤੇ ਹੋ, ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਕੀਦਾ, ਸੁਣੋ ਸਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਮੇਂ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾਨ ਅੱਲਾ ਮਨ ਜ਼ਬਹਾ ਲਿਗੈਰਿਲਲਾ। ਅਲੀਉਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਫਰਮਾਦ ਅੱਲਾ ਕੀ ਲਾਨਤ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਪਰ ਜੋ ਅੱਲਾ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਕਿਸੀ ਕੇ ਨਾਮ ਪੇ ਜਾਨਵਰ ਜ਼ਬਾ ਕਰੇ, ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ। ਗੈਰ ਅੱਲਾ ਕੀ ਨਿਆਜ਼ ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ ਥੇ, ਨਾ ਖਾਤੇ ਥੇ, ਨਾ ਵਸੂਲ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਨਾ ਉਨਕੇ ਮਜ਼ਹਬ ਮੇਂ ਥਾ, ਨਾ ਉਨਕੇ ਅਕੀਦੇ ਮੇਂ ਥਾ, ਨਾ ਉਨਕੇ ਖਾਨਦਾਨ ਮੇਂ ਥਾ, ਨਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਕੀ ਯੇ ਤਾਲੀਮਾਤ ਥੀ। ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਇਸ ਗੈਰ ਅੱਲਾ ਕੀ ਨਿਆਜ਼ ਸੇ ਮੁਬਰਾ ਥੇ, ਪਾਕ ਥੇ, ਦੂਰ ਥੇ, ਇਸ ਪਰ ਲਾਨਤ ਭੇਜਤੇ ਥੇ। ਆਜ ਇਸ ਅਕੀਦੇ ਪਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਫੈਨਾ ਮਨੋ ਬੇਮਿਸਲ ਮਨ ਤੁਮ ਬੇਹੀ ਫਕਤ ਤਦੋ, ਐਸੇ ਮਾਨ ਲਿਆਓ ਜੈਸੇ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲਲਾ ਸੁਲਮ ਦੇ ਸਾਹਬਾ ਇਕਰਾਮ ਏ ਮਾਨ ਲਿਆ ਹੈ। ਕਿਵੇਂ ਮਾਨ ਲਿਆ ਹੈ? ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈ, ਸਹਾਬਾ ਪੁੱਛਦੇ ਥੇ ਇਹ ਨਬੀ ਰਹਿਮਤ ਸੱਲਲਾ ਸੁਲਮ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਆ ਵੁਜ਼ੂ ਕਰ, ਵੁਜ਼ੂ ਕੇ ਕਤਰੇ ਸਹਾਬਾ ਮੂੰਹ ਪੇ ਮਲ ਰਹੇ, ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਾ, ਲੋ ਆਪ ਫੈਂਕਦੇ ਨੇ ਸਾਬਾ ਹੱਥ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਚਿਹਰੇ ਪੇ ਮਲ ਲੇਤੇ ਹੈ, ਨਬੀ ਪਾ ਦੇਖਤੇ ਰਹੇ, ਮੁਸਕਰਾਤੇ ਰਹੇ, ਹੰਸਤੇ ਰਹੇ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਕੀਦਾ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹਾ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾ ਨੇ ਸਮਝੇ, ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਕਿਤਨੀ ਗੈਰਤ ਔਰ ਹਮੀਅਤ। ਨਬੀ ਆਰਾਮ ਸੱਲਲਾ ਸਲਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ, ਸਾਹਬਾ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਗਏ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾ, ਤੁਮ ਕਿਉਂ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋ, ਮੁਝੇ ਦੇਖ ਕਰ ਖੜੇ ਹੋਣਾ ਤੋ ਏਕ ਹੱਕ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਮ ਖੜੇ ਹੋਤੇ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਤੋ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਮੁਕਾਮ ਤੋ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਸਾਬ ਰਸੂਲ ਕੋ ਰੋਕ ਦਿਆ ਥਾ। ਇਸ ਹਦੀਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਏਕ ਸ਼ਖਸ ਰਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਕਿ ਕਭੀ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋਂ, ਹਮੇ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਤੁਮ ਬਜਰਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਏ ਤੋ ਖੜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ, ਲੇਟਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਝੁਕਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਹਮ ਵੋ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਜੋ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਕੀਆ। ਇਹ ਅਸਾਬ ਰਸੂਲ ਕਾ ਗੀਤ ਹੈ ਮਨਚ, ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਮਨਚ ਨੂੰ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਤੇ ਜਾਓ, ਪਤਾ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਥੇ। ਨਬੀ ਰਹਿਮਤ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲਲਾ ਸਲਮ ਜਬ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਮੇਂ ਫਾਤਿਹ ਹੋ ਕੇ ਦਾਖਿਲ ਹੋਏ, ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਬੁੱਤੋਂ ਕੀ ਪੂਜਾ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਜਿਹੜੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਉਸਮੇਂ ਬੁੱਤੋਂ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹੋ ਉਹਦੀ ਬੁੱਤੋਂ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਵੋ ਵਲੀਓ ਕੀ ਪੁਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਥੇ, ਹਮ ਤੋ ਵਲੀਓ ਕੇ ਪੁਜਾਰੀ ਹੈ, ਵੋ ਬੁੱਤੋਂ ਕੇ ਪੁਜਾਰੀ ਹੈ, ਤੁਮ ਝੂਠ ਬੋਲਤੇ ਹੋ, ਖਿਆਨਤ ਕਰਤੇ ਹੋ ਕੌਮ ਸੇ, ਅਕੀਦਾ ਤੋਹੀਦ ਕੋ ਛੁਪਾਤੇ ਹੋ ਤੁਮ ਕੌਮ ਸੇ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਕੀਦਾ ਸਾਬ ਰਸੂਲ ਕਾ ਔਰ ਮੁਹੱਦਸੀਨ ਕਾ ਜੋ ਤੁਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੋ ਕਿ ਵੋ ਪੱਥਰੋਂ ਕੇ ਬੁੱਤੋਂ ਕੇ ਪੁਜਾਰੀ ਥੇ, ਨਹੀਂ ਵੋ ਵਲੀਓ ਕੇ ਪੁਜਾਰੀ ਥੇ।
قرآن میں یہی ہے، حدیث میں یہی، لات کون تھا؟ یہ لات فاعل کا صیغہ یلطس، کیا مانا تھا؟ ستو پلانے والا، ستو پلاتا تھا، جب مر گیا تو لوگوں نے تصویر بت بنا کے رکھا کہ اس کی یاد تازہ رہے گی، آہستہ آہستہ پوجا شروع ہو. منات کون تھا؟ ایک نیک انسان تھا، فوت ہو گیا، لوگوں نے اس کی پوجا شروع کی. عزہ کون تھا؟ بعض علماء نے لکھا کہ عزہ ایک بزرگ کا نام تھا، لیکن بات علماء نے لکھا ہے جو راجے بات ہے، عزہ ایک شیطانہ تھی، جننیا تھی. ایک درخت وچوں آ کے زہر ہوتی تھی، وہاں سے روشنی نکلتی تھی، باتیں ہوتی تھی، آوازیں آتی تھی، چیختی تھی، لوگ کہتے تھے اس درخت پہ بزرگ رہتا. آج بھی لوگ کہتے ہیں ساڑھے علاقے ایک درخت ہے، بڑا ڈڈ ہے، وہ سن دسو جڑا ڈڈ ہے، درخت اوپر بزرگ رہتا ہے. درختوں پہ بزرگ رہتے ہیں یا درختوں پہ آم لگتے ہیں یا آلو بخارے لگتے ہیں؟ بزرگ نہیں رہتے، بزرگ مسجدوں میں رہتے ہیں. درختوں پہ بزرگ نہیں رہتے، شیطان رہتے ہیں، جنات رہتے ہیں، بچوں کے عقیدوں کو خراب کرنے کے لیے، عورتوں میں تمام پرستی پیدا کرنے کے لیے وہاں سے وہ شیطنت کرتے ہیں، آوازیں کستے ہیں، روشنیاں نکالتے ہیں تاکہ لوگ ڈریں اور کہیں کہ یہاں کوئی پوجا جناب، یہاں کوئی بزرگ رہتا. بزرگ نہیں رہتا، ہمیں کوئی درخت نہیں ڈرا سکتا، اس لیے کہ ہم نے یہی سیکھا ہے کہ ڈرنا ہے تو ایک اللہ سے. پڑھ لیجیے حدیث، سنن نسائی کتاب و تفسیر پڑھی، جدو عزہ طیب والوں دا بت سی، نبی پاک طیب ہی داخل ہوئے، غالب آئے تو آپ نے فرمایا کل، آج ہم نے طیب کو قبضہ کر لیا، طیب پر حملہ کر لیا، فتح کر لیا، کل پہلا کام عزہ کو توڑیں گے. سرداران طیب بڑے پریشان، سارے کٹھے ہو کے، یا رسول اللہ اے عزہ نو کچھ نہ کہو، یہ نویں نویں مسلمان ہیں تے سارے پھر جان گے، اگر عزہ کو توڑے گے نئے نئے لوگ مسلمان ہیں پھر جائیں گے، سارے پھر جائیں. نبی پرما سن لو، طیب کے سردارو، میں محمد واپس نہیں جاؤں گا جب تک عزہ کو کاٹوں گا نہیں، کل کاٹیں گے ہم عزہ کو. یہ فکر کھائی جا رہی ہے بعض لوگوں کو، جی وہ پھر جائیں گے، پھرنے دو. بندہ فوت ہو جائے، تیسرے دن مولوی پہنچ جاتے ہیں، اسی کول شول کوئی نہیں پڑھتے، اسی درس دینے ہیں، ہم کول شول نہیں پڑھتے، ہم تیسرے دن درس دیں گے. یہ درس کیا ہے؟ یہ بھی کل ہے، یہ کل کی بدترین صورت. مولویوں نے شروع کر دیا، تیجے دن ہم درس دیں گے، دعا کریں گے. وہ مولوی جی پتا گل کی، میں کہاں دس ہو جائیں، وہ اکلا بندہ والے حدیث ہے، وہ ابا فوت ہو گیا ہے، تو اسی اتنے درس جا کے دے دیں گے، تو وہ کل شل نہیں کرے گا، تو درس دے دیں گے، تو پھر وہ پکا ہو جائے گا. وہ کہتے پھر نہ جائے، پھرنے دو. اللہ نہیں پوچھے گا کتنے اہل حدیث بنا کے آئے ہو، اللہ یہی پوچھے گا قرآن و سنت کو بیان کیا یا نہیں کیا، بس. کچھ نبی آئیں گے قیامت والے دن جن کے پیچھے ایک امتی بھی نہیں ہوگا. ایک بندہ نہ مانے تم پھر بھی کامیاب ہو، خود بے دین ہو کہ دوسروں کو دیندار بنانا، یہ کہاں لکھا ہے؟ خود بتی بن جاؤ، دوسروں کو اہل سنت بنا لو، یہ کہاں لکھا ہے؟ فرمایا کل کاٹیں گے ہم عزہ کو. سرداران طیف نے انداز بدلیا، کہنے لگے یا رسول اللہ کچھ دیر ٹھہر جائیں. فرمایا نہیں. آپ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، طیف کے سرداروں نے کہا یا رسول اللہ جے تو ساڑے کسے صحابی نو جھٹکا لگ گیا نا، یہ کوئی بزرگ رہتا ہے، کاٹتے کاٹتے کسی کو جھٹکا لگ گیا، ٹانگ شانگ ٹوٹ گئی یا گر گیا، کوئی زخم آ گیا، لوگ کہیں گے عزہ پھر نے یہ کر دیا. نبی پاک نے فرمایا اور طیف کے سرداروں، یہ جھٹکے مشرکوں کو لگتے ہیں، مبادوں کو جھٹکے کب لگے؟ خالد اٹھو، کاٹو جا کے عزہ کو. تین درخت تے کاٹا، دیوار بنی ہوئی تھی، کبا ڈھایا، واپس آئے، یا رسول اللہ ڈھا آئے ہوں. فرما ابھی کچھ نہیں کیا، ابھی تو مقابلہ ہونے والا ہے. یا رسول اللہ پھر کیا؟ فرما واپس پلٹو.
ਵਾਪਸ ਗਿਆ ਸਾਰੇ ਮਲੰਗਵਾ ਇਕੱਠੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾ ਉਸਦਾ ਤੇਰੇ ਦਰਖਤ ਗਿਰਾ ਦੀਏ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਗੁੱਬਾ ਗਿਰਾ ਦੀਆ ਗਿਆ, ਤੂੰ ਕਹਾਂ ਹੈ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਯਹਾਂ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਆਤਾ ਥਾ ਬੋਲਤਾ ਥਾ, ਅਬ ਕਹਾਂ ਹੈ। ਸ਼ਾਮ ਕਾ ਵਕਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸਦਾ ਵਹਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨਾ ਥੀ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਥੀ, ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਦਰਖਤੋਂ ਪੇ ਬੈਠ ਕੇ ਅਕੀਦੇ ਮਨ ਕੋ ਬਰਬਾਦ ਕਰਤੀ ਥੀ, ਮਲੰਗੋ ਕੇ ਖਾਣੇ ਪੀਣੇ ਕਾ ਯਹ ਸਮਾਨ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਦੇ, ਲੋਕ ਨਜ਼ਰੇ ਦੇਤੇ ਯੇ ਖਾਤੇ, ਇਨਸੇ ਵੋ ਸ਼ੈਤਾਨਾ ਕਲਾਮ ਕਰਤੀ, ਲੋਕ ਕਹਿਤੇ ਯੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਸੈਯਦਨਾ ਖਾਲਿਦ ਆਗੇ ਪੜੇ, ਉਸਾ ਨੇ ਚੀਖੇ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਆਈ ਉਸਾ, ਸੈਯਦਨਾ ਖਾਲਿਦ ਕੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਈ, ਕੱਪੜੇ ਉਸਨੇ ਉਤਾਰ ਦੀਏ, ਬਾਲੋ ਕੋ ਨੋਚਾ, ਖਾਲਿਦ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਕੋ ਲਿਆ, ਉਸਾ ਪੇ ਹਮਲਾ ਕੀਆ, ਉਸਾ ਕੋ ਕਤਲ ਕੀਆ, ਵਾਪਸ ਪਲਟੇ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਐਸੇ ਐਸੇ ਔਰਤ ਨਜ਼ਰ ਆਈ, ਮੈਂ ਕਾਂਟ ਆਇਆ ਹੂੰ। ਫਰਮਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਉਸਾ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋਗੀ, ਸ਼ਿਰਕ ਮਿਟ ਗਿਆ। ਯੇ ਅਸਾਬ ਰਸੂਲ ਕਾ ਮਨ ਅਛੂ ਅਕੀਦਾ, ਅਗਰ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਯਹਾਂ ਨਾਫਿਜ਼ ਕਰ ਦਿਆ ਜਾਏ, ਅਲੀ ਕੇ ਨਾਮ ਲੇਵਾਓ, ਸੁਣੋ ਅਲੀ ਨੇ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾ, ਸਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਰਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਚਾਹੋ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਅਲੀ ਕੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਕੋਈ ਉੱਚੀ ਕਬਰ ਨਾ ਰਹੇ। ਯੇ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ, ਹੁਕਮ ਹੈ, ਸਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਮੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਸੁਣ ਲੀਜੀਏ, ਜਾਂ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਅਜੀਬ ਅੰਦਾਜ਼ ਬਿਆਨ ਕੀਆ, ਜ਼ਰਾ ਉਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਪੇ ਗੌਰ ਕਰ, ਸੂਰਤ ਉਨ ਨਜਮ ਪੜਾ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਤੌਫੀਕ ਦੇ, ਆਜ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੂਰਤ ਉਨ ਨਜਮ ਔਰ ਉਸਕੋ ਸਮਝਣਾ ਕਿਆ ਲਿਖਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਆ, ਫਿਰ ਜਬਰੀਲ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਆ, ਤਰਤੀਬ ਹੈ ਸੂਰਤ ਉਨ ਨਜਮ ਮੇਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਵਨ ਨਜਮ ਇਜ਼ਾ ਹਵਾ ਮਾ ਜ਼ੱਲਾ ਸਾਹਿਬੁਕੁਮ ਵਮਾ ਗਵਾ ਵਮਾ ਯੰਤਿਕੁ ਅਨਿਲ ਹਵਾ ਇਨ ਹੁਵਾ ਇਲਾ ਵਹਯੂਹਾ। ਅਗੇ ਅਲਮਹੁ ਸ਼ਦੀਦੁਲ ਕੁਵਾ ਜ਼ੂ ਮਿਰਰਾ ਫਸਤਵਾ ਵਹੁਵਾ ਬਿਲ ਉਫੁਕਿਲ ਆਲਾ। ਆਗੇ ਜਬਰੀਲ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਆ, ਪਹਿਲੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਕਾ ਮੁਕਾਮ ਕਾ ਅਜ਼ਮਤ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ, ਫਿਰ ਜਬਰੀਲ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ, ਉਸਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕਾ ਤਾਕਤ ਕਾ, ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਮੇਂ ਉਸਕੇ 600 ਪਰ ਹੈ, ਅਗਰ ਇੱਕ ਪਰ ਅਸਮਾਨ ਸੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਕੇ ਉੱਪਰ ਆ ਕੇ ਬਿਛਾ ਲੇ ਤੋ ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾਏ, ਉਸਕਾ ਪਰ ਇੱਕ ਛਤਰੀ ਬਣ ਜਾਏ, 600 ਪਰ ਹੈ। ਜਬਰੀਲ ਕੀ ਕੁਵਤ ਤਾਕਤ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਕਾ ਹੁਸਨ ਕਾ ਜਮਾਲ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ, ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਫਰਾਇਤੁਮ ਲਾਤ ਵਲ ਉਜ਼ਾ ਵਮਨਾਤ ਸਾਲਿਸਤ ਅਲ ਉਖਰਾ, ਤੁਮ ਦੇਖਤੇ ਹੋ ਲਾਤ ਉਜ਼ਾ ਕੋ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਤੀਸਰੇ ਮਨਾਤ ਕੋ। ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਕਹਿਤਾ ਮੁਸ਼ਰਕੋ ਕੋ, ਤੁਮ ਦੇਖਤੇ ਹੋ ਲਾਤ ਉਜ਼ਾ ਕੋ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਤੀਸਰੇ ਮਨਾਤ ਕੋ, ਦੇਖੋ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋ ਔਰ ਜਬਰੀਲ ਕੋ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਤਰਤੀਬ ਕੁਰਾਨ ਕੀ, ਅਫਰ ਹੈ ਤੁਮ ਲਾਤ ਵਲ ਉਜ਼ਾ, ਤੁਮ ਦੇਖਤੇ ਹੋ ਲਾਤ ਉਜ਼ਾ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਤੀਸਰੇ ਮਨਾਤ ਕੋ, ਤੁਮ ਇਨਕੋ ਤੀਨੋ ਕੋ ਦੇਖਤੇ ਹੋ, ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਤੋ ਦੇਖੋ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋ, ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਤੋ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਕੋ। ਹੁਸਨ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਪੂਜਤੇ ਹੋ, ਹੁਸਨ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਪੂਜਤੇ ਹੋ ਲਾਤ ਉਜ਼ਾ ਕੋ, ਲਾਤ ਕੋ ਪੂਜਤੇ ਹੋ ਹੁਸਨ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ, ਅਗਰ ਹੁਸਨ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕੋਈ ਪੂਜਾ ਕੇ ਲਾਇਕ ਹੋਤਾ ਲਾਤ ਕੋ ਕਿਉਂ ਦੇਖਤੇ ਹੋ, ਮੁਹੰਮਦ ਕੋ ਦੇਖੋ, ਉਜ਼ਾ ਕੋ ਪੂਜਤੇ ਹੋ ਕਿ ਵੋ ਜਿੰਨੀ ਹੈ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਉੜਤੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਉੜਨੇ ਵਾਲੀ ਕਿਸੀ ਸ਼ੈ ਪਰ ਬੰਦਾ ਫਰੇਫਤਾ ਹੋ ਕੇ ਪੂਜਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ ਤੋ ਇਹ ਉਸਦਾ ਵਹਾਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਤੀ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਇਹ ਉਸਦਾ ਵਹਾਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਤੀ, ਉੜ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਜਿੰਨੀ ਆ ਇਹ ਪਰੀ ਵਹਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਤੀ। ਕਹਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਜ਼ੀ ਅਸਰਾ ਬਿਅਬਦੀ ਲੈਲਮ ਮਿਨਲ ਮਸਜਿਦ ਅਲ ਹਰਾਮ ਇਲਲ ਮਸਜਿਦ ਅਲ ਅਕਸਾ। ਫਰਮਾ ਜਹਾਂ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਪਹੁੰਚੇ ਇੰਦਾ ਸਿਦਰਾ ਤਿਲ ਮੁਨਤਹਾ,
اگر اونچی پروان کی وجہ سے کوئی عبادت کے لائق ہوتا تو میرا محمد ہوتا۔ طاقت کی وجہ سے پوچھتے ہو کہ جنات میں پریوں میں طاقت ہے، اگر طاقت کی وجہ سے پوجنے کے لائق ہے، علم و شدید القوا، اس کو پوجو جس کے 600 پر۔ جبریل ہے آگے، انہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم۔ اے مکے کے کافرو، جب یہ پوجا کے لائق نہیں ہے تو لات عزہ کو کہوں کیوں ہو سکتا ہے؟ جب میرا محمد نہیں ہے، جب جبریل نہیں ہے، اس سے بڑا کوئی جن طاقت والا نہیں ہے، جب جبریل بھی نہیں ہے اور جب محمد مصطفیٰ بھی نہیں ہے، تو پھر سمجھ لو لات عزہ منات بھی نہیں ہے۔ فرمایا تم نے خود نام رکھے، ان ناموں کی دلیل کیا ہے؟ اللہ نے ما انزل اللہ بہا من سلطان، اللہ نے ان کے ناموں پر دلیل نازل نہیں کی۔ سیالکوٹ کے لوگوں، سوال چھوڑ رہا ہوں، ہم علی کو شیر خدا مانتے ہیں، مانتے ہو سارے گڑ بڑھتے ہیں؟ ہم علی المرتضیٰ کو شیر خدا مانتے ہیں، یہ ان کی صفت، یہ ان کا لقب، یہ ان کا نام حدیث میں موجود ہے۔ ہے اگر اسد اللہ کی روایت ثابت نہ بھی ہو، جب علی کو حیدر صحیح مسلم میں کہہ دیا گیا تو حیدر ہی شیر ہوتا ہے۔ علی حیدر جب ٹھہر ثابت ہو گیا تو علی شیر ہے۔ علی کو ہم نے شیر مانا ہے، کس بنیاد پر؟ حدیث کی بنیاد پر۔ یہ لقب صدیق کا ثابت نہیں، یہ لقب عمر عثمان کا ثابت نہیں، یہ شان علی کی ہے، صرف وہ شیر خدا ہے۔ حدیث میں آیا امین امت کون ہے؟ ابو عبیدہ ابن جراح، یہ شان اس کی ہے۔ صدیق کون ہے؟ ابو بکر۔ فاروق کون ہے؟ عمر۔ غنی کون ہے؟ عثمان۔ یہ شان ان کی ثابت شدہ ہیں۔ علی حجویری ہے تاتا، یہ نہیں پوچھتا وہ ہے یا نہیں، میں کہتا ہوں تمہیں بتایا کس نے ہے، یہ خبر قرآن میں ہے یا خبر حدیث میں ہے؟ ہم علی کو شیر تب مانا کہ حدیث آئی، صدیق کو صدیق تب مانا حدیث میں آیا، پیغمبر کو خاتم النبیین مانا قرآن میں آیا، پیغمبر کو شاہد مانا خبر قرآن میں، پیغمبر کو سراج و منیرہ مانا خبر قرآن میں، پیغمبر کو صاحب خلق عظیم مانا خبر قرآن میں، پیغمبر کو ورفانا لک ذکرک مانا خبر قرآن میں، پیغمبر کو حاشر و آکے مانا خبر حدیث میں، پیغمبر کو حاشر و ماہی مانا خبر حدیث میں، پیغمبر کو صاحب معراج و اسرا مانا خبر قرآن اور حدیث میں، پیغمبر کو داعی اللہ مانا خبر قرآن و حدیث میں، پیغمبر کو رحمت للعالمین مانا اس واسطے کہ خبر قرآن میں، محمد مصطفیٰ کو نبی مانا خبر قرآن میں، محمد مصطفیٰ کو رسول مانا خبر قرآن میں۔ میں پوچھتا ہوں نبی کی ساری شانیں تب مانی کہ خبر قرآن و حدیث میں آ گئی، صدیق و عمر عثمان علی کی شانیں مانی خبر قرآن و حدیث میں آ گئی۔ علی حجویری داتا ہے، یہ خبر تمہیں دی کس نے؟ اس کا نام بتلا دو، اس کا نام بتلاؤ، تی پارے قرآن کے پڑھو۔ رب کہے کہ لاہور والا
علی حجویری، علی بن عثمان حجویری، وہ داتا ہے، خبر قرآن میں ہو حدیث میں ہو، جب علی کی شان ماننے کے لیے دلیل چاہیے تو بابا علی حجویری کی شان کو ماننے کے لیے کوئی دلیل نہیں، یہ غیب کی خبر ہے، وہ داتا ہے یہ خبر غیب ہے، وہ دیتا ہے یہ خبر غائب ہے، تمہیں کس نے بتلائی ہے؟ قرآن میں ذکر نہیں، حدیث میں ذکر نہیں، تمہیں کہاں سے خبر آئی ہے؟ اس مخبر کا نام بتلاؤ۔ میں مانتا ہوں حسین کو جنت کے نوجوانوں کا سردار، جس نے خبر دی ہے اس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں مانتا ہوں فاطمہ الزہرا کو جنت کی عورتوں کی سردار، جو میری اس عقیدے کا مخبر صادق ہے، وہ محمد مصطفیٰ ہے۔ تم علی حجویری کو داتا مانتے ہو، یہ خبر تمہیں کس نے دی ہے؟ تم اس بندے کا نام بتلاؤ اور اس کا رابطہ رب سے جوڑو، کیسے خبر آئی ہے؟ اس پر وہی آئی ہے۔ معذرت کے ساتھ، جب تک آسمان سے کسی کو داتا نہ بنا کے کہا نہ جائے کہ یہ داتا ہے، یہ غوث ہے، یہ غریب نواز ہے، یہ گنج بخش ہے، یہ گنج شکر ہے، میں نے یہ شانیں دی ہیں، یہ خبر قرآن میں دے رہا ہوں، حدیث میں دے رہا ہوں، نبی کے ذریعے دے رہا ہوں، تب مانیں گے۔ جب دلیل تمہارے پاس نہیں ہے، سچ کہا قرآن نے کہ رب نے دلیل نازل نہیں کی، نام تم نے خود رکھے، تم نے رکھے نام، تسی رکھو تے منن تے سانو مجبور کرو، نام تم نے رکھے اور کہتے ہو تم مانو کس کو؟ جس کو ہم نے بنایا تو ساک، یہ پہلا داتا ہے جس کو بنانے والے مانگنے والے، عقل کی اندھیر نگری ہے یہ۔ ایسے ایسے کسی مرید نے کہا تھا نا پیر کو، پیر صاحب میں نے پڑھا ہے حدیث میں کہ دینے والا ہاتھ جو ہے نا وہ لینے والے سے بہتر ہے، دینے والا ہاتھ لینے والے سے بہتر ہے، تو میں تمہیں دینا نظر و نیاز دے تھی، تو انل تو میرا ہاتھ چنگا ہے، پیر تھی ہو، فرمایا تو تھلوں کر لے کر میں اتوں پھڑ لیا کرا، تک اوپر رہے، اوپر والا ہاتھ نیچے والے سے بہتر۔ دلیل لاؤ، تم نے خود نام رکھے، تم نے یہ باتیں خود گھڑی۔ صحابہ کیا کہتے تھے؟ یا اللہ ہماری اس بات کی خبر پیغمبر کو تو نازل فرما۔ ان کا عقیدہ تھا زندہ محبوب دنیا میں موجود ہے، ان کو ہماری خبر اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک آسمان والا نہ دے۔ تم کہتے ہو اب یہاں سے سنتے ہیں اور ہمارا دھرنا ڈائریکٹ ملاحظہ فرما رہے ہیں، نہ کیسے مان لو؟ ہم نے آج تک قوم کو سمجھایا ہے کہ مردے تمہاری پکار دعا، آخری بات کہہ رہا ہوں، ہم نے آج تک قوم کو یہ سمجھایا کہ مردے نہیں سنتے، فوت شدہ نہیں سنتے، تم نے آج تک کہا کہ مردے سنتے ہیں۔ تمہارے دلائل سے ہم مطمئن نہ ہوئے، ہمارے دلائل سے تم مطمئن نہیں ہوئے، تو فیصلہ کون بات نہ کر لے، ہمارے دلائل بھی چھوڑ دو، ہم تمہارے چھوڑ دیتے ہیں، فیصلہ کون بات کر؟ کہ لے گا وہ کیا؟ میں نے کہا تم نے دلائل دیے مردے سنتے، ہم نہیں مانتے، ہم نے کہا مردے نہیں سنتے، تم نہیں مانتے۔ تمہارے پاس کوئی ایسا بندہ ہو جو مر گیا ہو، مرنے کے بعد پھر زندہ ہو گیا ہو، اور اس نے آ کے تمہیں خبر دی ہو کہ میں مر کے سنتا رہا ہوں، اس بندے کا نام دے دو، فیصلہ کون بات یہی ہو سکتی ہے؟ ہمارے دلائل سے تم مطمئن نہیں، تمہارے دلائل سے ہم مطمئن نہیں، تو فیصلہ کون بات؟ کوئی ایسی شخصیت، کوئی ایسی ہستی جو فوت ہو گئی ہو پھر زندہ ہو کے آ گئی ہو اور تمہارے پاس موجود ہو، یا قرآن میں اس کا ذکر ہو، یا حدیث میں ذکر ہو، یا تمہارے پاس ہو، اس سے پوچھ لیتے ہیں کہ تو اتنے سال مرا رہا، پھر تو نے بات پچھلوں کی سنی تھی یا نہیں؟ تلاش کرو۔ کہنے گے ساڈے کول تے کوئی نہیں۔ میں کہ ساڈے کول ہے، یعنی وہ کون؟ میں کو زہر علیہ السلام، وہ فوت ہو گئے، پھر
فوت ہونے کے بعد 100 سال فوت موت کی حالت میں رہے، پھر کیا ہوئے؟ زندہ ہوئے. تواڈے کول انج دی شخصیت کوئی نہیں جو مر گئی ہو پھر زندہ ہو گئی ہو، پھر تم نے اس سے پوچھا ہو. ہمارے پاس ایک شخصیت ایسی ہے جو فوت ہو گئی تھی، جس کا ذکر قرآن میں ہے، پھر زندہ ہوئی، پھر پوچھا بھی اللہ نے خود. اے عزیر، جی اللہ، یہاں کتنے دن ٹھہرے رہے ہو؟ یا اللہ ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ فرمان نہیں، پیغمبر 100 سال. اوسے آل کوٹ کے دوستو، اردا گرد سے تشریف لانے والے دوستو، سنو، 100 سال گزر گئے. 50 مرتبہ، 100 مرتبہ گرمی، 100 مرتبہ سردی آتی رہی، بارشیں ہوتی رہی، بادل گرجتے برستے رہے، موسم بہار خزاں سرما گرما بدلتے رہے، سورج آتا رہا، چاند جاتا رہا، ستارے چمکتے دمکتے رہے، پرند چرند وہاں سے گزرتے رہے، چہکتے رہ گئے، زلزلے آتے رہے، زمینیں ہلتی رہی. یہ زمین کے اوپر اللہ کا نبی حالت موت میں ہے، اس کو اپنے حال کا علم نہیں ہے. میں کیسے مان لوں کہ تمہاری حالات کو جانتے؟ کیوں نہیں قرآن پڑھتے؟ سچ کہا قرآن نے، جن کو پکارتے ہو یہ تو ایک گٹھلی کے اوپر جو سفید چھلکا ہوتا ہے اس کے بھی مالک. کدے سوچے آج کھجور دی گٹھلی کا ذکر کیوں؟ یہ تنکے کے مالک نے، یہ ککھ کے مالک نے یہ نہیں کہا، ما تملکو ما یملکون من قطمیر، ما یملکون من قطمیر. یہ کھجور کے اوپر جو گٹھلی ہے نا، اندر جو گٹھلی ہے، اس کے اوپر جو سفید چھلکا ہے، یہ اس کے مالک بھی نہیں. سوچئے، یا اللہ اتنی دور کی مثال کیوں دی؟ تو کہہ دیتا تنکے کے مالک نہیں، اولاد کے مالک نہیں، رزق کے مالک نہیں، نفع نقصان کے مالک نہیں، یہ بات کافی تھی، کھجور کا ذکر کیوں کیا؟ فرمایا اس لیے کہ کھجور کو قبر سمجھو. توجہ، کھجور کو قبر سمجھو، اس کے اندر جو گٹھلی ہے اس کو مردہ سمجھو، مرنے والا سمجھو، اور جو اس کے اوپر سفید چھلکے اس کو کفن سمجھو. وہ تو اپنے کفن کا بھی مالک نہیں ہے، وہ تو اپنے کفن کا بھی مالک نہیں. اور فقہ حنفی میں لکھا ہوتا ہے، فقہ حنفی میں موجود ہے کہ میت اپنے کفن کا مالک، جو کفن کا مالک نہیں ہے وہ تمہارے نفع نقصان کا مالک ہے. نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم ایسا نہیں ہو سکتا. پیغمبر دنیا سے تشریف لے گئے تھے، کبھی صحابہ کرام نے، بات جو چھوڑنے جا رہا ہوں سنیے، دنیا سے آج ہمیں کا لوگ کہتے ہیں تم اس میلے ٹھیلے یہ سارا کچھ کیوں نہیں کرتے؟ مجبوری ہے، ورنہ دکانیں چل سکتی ہے، فیکٹریاں چل سکتی ہے، یہ ایسا کاروبار ہے جس میں کبھی مندہ بھی نہیں ہوتا، اور یہ ایسا کاروبار ہے جس میں کوئی لوڈ شیڈنگ بھی متاثر نہیں کرتی، یہ قبروں کی جناب تجارت، یہ ایسا کاروبار ہے لے جس میں کوئی مندہ نہیں ہے. وہ ایک بزرگ شہید ہوئے تھے یا قتل ہوئے تھے، تو ایک عالم نے کہا، تمہارے قریب کا رہنے والا ہی تھا ایک ضلع کا، کہنے لگا یہ میت کی قبر ہمیں دے دو، 1 کروڑ روپیہ لے لو. کیا مطلب ہے؟ قبر لینا چاہتا ہے، کروڑ کی یہ فیکٹری ہے، کہتا ہے یہ قبر ہمیں دے دو. قبر مل بکتی ہے، فروخت ہوتی ہے، کہ یہاں لڑائیاں سب ذاتوں میں، سید ذاتوں میں، گتی نشینوں میں لڑائیاں ہوتی ہے، یہ قبر میری ہے، یہ قبر میری ہے، یہ قبر میری ہے. قبر پہ لڑائیاں کیوں ہوتی ہے؟ کہ یہ کاروبار ایسا ہے منافع بخش. ہم یہ کہتے ہیں، توجہ فرمائیے، اگر یہ اسلام میں، دین میں، شریعت میں ایسا جائز ہوتا، مجھے بتلاؤ پیغمبر کی وفات کے بعد پیغمبر کی قبر پر سب سے پہلے پختہ اینٹ یا پتھر صحابہ کرام لگاتے؟ میں سوال کرتا ہوں، پیغمبر کی قبر کو پکا بنانے والے اس صحابی کا نام بتلائیے جس نے قبر کی کوجنا مٹی کو ہٹا کے پتھر لگائے ہوں آپ کی قبر پر. صحابہ نے ایسا نہیں کیا. میرا دعویٰ ہے آج بھی، یہ ترکیوں نے روضہ رسول کی حفاظت کے لیے
باہر سے جناب دیوار قائم کر کے جالی لگا کے اوپر کبا پاک بنایا ہے، لیکن سن لو اندر آج بھی داخل ہو جاؤ پیغمبر کی قبر نیچے ہے، جہاں اس وقت مدینہ پاک کی زمین تھی نیچے ہے حجرہ رسول 13 میٹر کے قریب، نیچے اترنا پڑتا ہے قبر مصطفیٰ تک پہنچنے کے لیے۔ آج بھی قبر مصطفیٰ پر، یہ قرآن پاک میرے ہاتھ میں ہے، پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں لوگوں اپنے عقیدے کی درستگی کیجیے۔ آج بھی نبی پاک کی قبر پر وہی مٹی پڑی ہے جو مٹی اپنے ہاتھ سے علی المرتضیٰ نے ڈالی تھی، اسی طرح قبر مبارک کچی ہے۔ یہ بار کپ ہے مبارک جو بنایا گیا ترکیوں نے بنایا، آج بھی قبر مبارک کچی ہے۔ اگر میرے محبوب کی قبر کچی ہے، مجھے بتلاؤ کون ہے اس لائق جس کی قبر کو پختہ کیا جائے؟ اصحاب رسول نے ایسا نہیں کیا، نہ اصحاب رسول نے، صدیق عمر عثمان علی 4 حصوں میں بٹ جاتے، اپنے اپنے سلسلے بناتے، اپنے اپنی پگڑیاں بناتے، 3-4 مہینوں کے بعد عرس لگتا، ہر 3 مہینے کے بعد ایک عرس صدیق کمائی لے جاتے، پھر عمر، پھر عثمان علی، ایسا نہیں کیا۔ ایک حوالہ دیجئے، بلکہ صحیح البخاری میں ہے، لوگ آئے ہیں عمر جی بارش کے لیے دعا کیجئے، پہلے پیغمبر دنیا میں ہوتے تھے وہ دعا کرتے تھے، سیدنا عمر نے فرماؤ آج ہمارے اندر نبی کا چاچا جو موجود ہے اس سے دعا کرواتے ہیں، میرا سوال ہے ان سے دعا کیوں کروائی؟ کیوں نہیں آئے قبر مصطفیٰ پر؟ کیوں نہیں ہاتھ مبارک باہر نکالا پیغمبر علیہ السلام نے؟ کیوں نہیں دعا فرمائی پیغمبر نے؟ کیوں نہیں صحابہ نے منگا دعا کی، درخواست کی پیغمبر سے؟ صحابہ اکرام کا یہ عقیدہ نہیں تھا، پہلا عرس سلانہ چاہیے تھا، صدیق لگاتے، لنگر بانٹتے، محفل قوالی سما ہوتی، نہیں ہوا۔ پھر پیغمبر کی وفات کے بعد 40 دن گزرے، چیلم نہیں ہوا، پھر نبی علیہ السلام قبر کو پختہ صحابہ نے نہیں کیا، وہاں محفل نہیں سجائی، وہاں سلانہ اکٹھ نہیں کیا۔ آج بھی ہم اس عقیدے پر قائم ہیں، انشاءاللہ صحابہ کے ایک ایک عقیدے کو سنبھالتے ہیں، اور انشاءاللہ جب تک ہمارے جسم میں جان ہے، منہ میں زبان ہے، بیان کرتے رہیں گے کہ ہمارا عقیدہ وہی ہے جو محمد مصطفیٰ کے صحابہ کا تھا، اس عقیدے پر ہم قائم ہیں، اس عقیدے کی اشاعت ہم پر فرض ہے، ضروری ہے، اسی لیے یہ کانفرنس ہے، اسی کا یہ پیغام تھا۔ اللہ مجھے اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم عقیدہ توحید کو سمجھیں، اس کو پھیلائیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ ایک سوال ہوا ہے جو مجھے امید تھی کہ ضرور ہوگا، کہ آپ مولا علی کہنا جائز ہے؟ مجھے مولانا آپ نے اشتہار پہ لکھا ہے، مجھے آپ نے اشتہار پہ مولانا، یہ تہاڈا میں مولانا ہاں تے علی میرا مولانا ہے، ہن راضی ہو؟ علی مولا ہے، حدیث صحیح ہے، متواتر ہے، من کنت مولا ہو فعلی مولا، میرے محبوب نے فرمایا جو مجھے دوست سمجھتا ہے وہ میرے علی کو بھی اپنا دوست سمجھے، جو مجھ سے پیار کرتا ہے وہ علی سے پیار کرے، یہ حدیث، یہ دین ہے، یہ شریعت۔ مولا کا معنی محبوب ہوتا ہے، دوست ہوتا ہے، معنی صحیح ہو تو کوئی عرج نہیں ہے۔ دعاؤں کی درخواست، ایک گزارش یہ ہے کہ یہ کانفرنس اس مہنگائی کے دور میں اتنی بڑی کانفرنس کرنا بہت بڑے کمال کی اور جرات کی اور ہمت کی بات ہے، اور اس کانفرنس میں شرکت، حصہ مالی طور پر یہ ہر اہل حدیث کا فرض ہے، ضروری ہے، لازم ہے، اس کو عام خرچ نہ سمجھا کر۔ انشاءاللہ اگر ایک شخص کی بھی ہدایت کا سے یہ سبب بنتا ہے تو تمہارے کھاتے میں یہ انشاءاللہ صدقہ قیامت تک جاری رہے گا، اس میں ضرور حصہ ڈالے کوئی ساتھی اس کار خیر سے۔ یہ کانفرنس کا آپ کے سامنے ساتھی آ رہے ہیں، کانفرنس کے تعاون کے لیے 3 روزہ جاری رہے گی، آپ اس میں بھرپور حصہ ڈالیں، آپ کے صدقے کو اللہ اپنی برگاہ میں قبول فرمائے۔ دوسری گزارش ہمارے بھائی عبد الباسط صاحب اور محترم ملک فیصل صاحب، ان کے والدین کے لیے، اور خاص کر بھائی عبد الباسط صاحب، ان کی والدہ محترمہ فوت ہوئی، ان کے لیے دعا کریں اللہ انہیں جنت الفردوس عطا فرمائے۔ اس طرح ہمارے بھائی فیصل صاحب اور بھائی احمد صاحب، ان کے لیے دعا کریں اللہ انہیں نیک بیٹے اسے نواز دے۔
اللہ انہیں نیک بیٹے عطا فرما دے. اور جس طرح آج ذوق شوق سے آپ خطبہ جمعہ کے لیے تشریف لائے, میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ کانفرنس انشاءاللہ 3 دن جاری رہے گی, تو آپ بھرپور اسی انداز میں رات کو بھی تشریف لے آئے تو انشاءاللہ یہ کانفرنس جاری رہے گی. آپ ذوق سے شوق سے محبت سے آپ بھی آئیں, اپنے دوستوں کو بھی لائیں. جناب آپ نے یہ تعاون کیا, محنت کی اور پیسہ خرچ کیا, اللہ ان کے اس محنت کو قبول فرما لے, اللہ اس کو حادثات سے محفوظ فرما لے, مسئلے کی عزت اور غیرت کا اس کو سبب و ذریعہ بنا دے, مر نجات کا بخشی کا سبب و ذریعہ بنا دے. یا اللہ جن ساتھیوں نے دعاؤں کے لیے کہا, جتنے رکے دعاؤں کے لیے ہیں, اللہ ان سارے بندوں کے حق میں ہماری دعاؤں کو اپنی برگاہ میں قبول فرما لے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله, اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وَقُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَقُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. حضرات عقیدہ توحید جو ہے اس کو حاصل کرنا اور پڑھنا یہ فرض لازم. جس شخص نے زندگی گزاری ہے دنیا میں 60-70 سال توحید ہی نہیں سمجھ سکا تو وہ کتنا جاہل انسان ہے اور کتنا دین سے دور ہے. آپ پر لازم ہے کہ آپ عقیدہ توحید کی معرفت حاصل کریں سمجھیں. اس کے لیے کتاب ہے, کتاب التوحید, صحیح البخاری کی کتاب التوحید. امام بخاری رحمۃ اللہ اپنی کتاب صحیح البخاری کی جو آخری کتاب لائے ہیں اسے کتاب التوحید کہا جاتا ہے. وہ الگ چھپی ہوئی ہے, اس کا ترجمہ بھی چھپا ہوا ہے. وہ اصل منہج اہل حدیث ہے, وہ عقیدہ اہل حدیث ہے جو صحیح البخاری کتاب التوحید میں موجود ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ ہر اہل حدیث کے گھر میں, یہ کوئی مہنگی کتاب نہیں ہوتی اور بار سٹال میرا ویسے کو نہیں لگا, یعنی کہ اگر آپ کے ذہن میں ہو تو یہ مجھے بھی نہیں پتا کہ یہ بار کتاب پڑھی ہے یا نہیں پڑھی, یہ بھی مجھے نہیں پتا. آپ سے یہ گزارش کروں گا بطور واس نصیحت کہ ہر اہل حدیث کے گھر میں یہ کتاب ضرور ہونی چاہیے. کون سی کتاب؟ و توحید امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی. اور نماز کی درستگی کے لیے ہر اہل حدیث کے گھر میں سیالکوٹ سے ہی چھپنے والی کتاب صلاۃ الرسول مولانا محمد صادق سیالکوٹی, اللہ ان کی قبر پہ رحمت نازل فرمائے, اس کو اپنے گھر میں رکھیں. اور ایک کتاب چھوٹی سی ملتی ہے علامہ ارشاد الحق اثری صاحب حافظ اللہ کی, مشاجرات صحابہ, اس کتاب کو گھر میں رکھیں, جس سے آپ کا منج درست ہوگا کہ صحابہ کرام کے جو آپس میں اختلافات ہوئے ان کے بارے میں ہمارا موقف کیا ہے, کہ ہم ہر صحابی کے لیے دعا کریں گے, کسی صحابی کی تنقید نہیں کریں گے, تان نہیں کریں گے. یہ 2-3 کتابیں ایسی ہیں جو آپ کے گھروں میں ہونی چاہیے. سب سے بنیادی ضرورت آپ کی تو عقیدہ توحید, کتاب و توحید کو رکھیں, اس کے بعد اپنی نماز کو سوار, اس کے لیے صلاۃ رسول رکھیں. یہ 2 کتابیں آپ کی گاڑی میں, آپ کے دکان میں, آپ کے دفتر میں, آپ کے گھر میں ہونی چاہیے. اور اللہ توفیق دے تو اس کتاب کو بانٹنا چاہیے دوستوں میں, سنگیوں میں, برادری میں, ایک دو کبھی دعوت کر کے نا 1-2 کتابیں گفٹ دے دیا کریں. تو یہ آپ پر لازم ہے, مجھے امید ہے کہ اس پہ آپ انشاءاللہ عمل کریں. لیکن انشاءاللہ مجھے بتا دیے کہ 5-6 کتابیں آئیں گی انشاءاللہ. سارے وعدہ کریں کہ یہ کتاب گھر میں رکھیں گے انشاءاللہ. کتاب التوحید للبخاری یہ گھر میں ہو, صلاۃ الرسول یہ کتاب گھر میں ہو, کم از کم یہ 2 کتابیں لازم اپنے گھر میں رکھیں. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ربنا اغفر لنا والاخوان الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك غفور رحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب اعذ بالباس رب الناس واشف انت شافي لا شفاء الا شفاءك وشفاء لا يغادر سقما. اللهم اجد ساكر المسلمين. اللهم ارزقنا شفاعة نبيك يوم القيامة. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين وللمسلمات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.